گناہگار سا انسان مدینے میں رہے خوش گناہگار سا انسان مدینے میں رہے بلکہ سرکار کا مہمان مدینے میں رہے خوش گناہگار سا انسان مدینے میں رہے بلکہ سرکار کا مہمان مدینے میں رہے یاد آتی ہے مجھے اہل مدینہ کی یہ بات یاد آتی ہے مجھے اہل مدینہ کی یہ بات زندہ رہنا ہو تو انسان مدینے میں رہے زندہ رہنا ہو تو انسان مدینے میں رہے کچھ ایسے تصور میں سما جائے مدینہ دیکھوں میں جدر صرف نظر آئے مدینہ نظر آئے مدینہ کھل جائیں گے پل نہیں بیمار کی آنکھیں بس کان میں کہہ دے کوئی لے آئے مدینہ آقا میرے آقا میرے آقا میرے آقا مجھے طیبہ میں بلا لو آقا میرے آقا مجھے طیبہ میں بلا لو سونے نہیں دیتی ہے تمنا جانا ہو چلا جائے مدینہ جنت جسے جانا ہو چلا جائے مدینہ بتاؤں کہ کیا مدد بس میرا مدد یار بولو نا بس میرا مدد مدینہ دنیا والے تو درد دیتے ہیں درد دل کی دوا مدینہ ہے بولو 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 درد دل کی دوا مدینہ ہے جلوے کی گڑیا مدینہ ہے پڑھیے صلی اللہ مدینہ ہے کاش آقا کہے بلا لو مجھے دیکھ کیسا میرا مدینہ ہے دیکھ کیسا میرا مدینہ ہے اٹھ کے جاؤں کہاں مدینے سے کیا کوئی دوسرا مدینہ ہے یاد آتا ہے مجھے روز مدینہ ان کا یاد آتا ہے مجھے روز مدینہ